بات کرتے ہیں بلوچستان کے نو منتخب سپیکر عبدالخالق جگزئی اور ڈپٹی سپیکر غزالہ غولا نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا. بلوچستان اسمبلی کا اجلاس زمر خان کے زیر صدارت جاری ہے. زمر خان نے مسلم لیگ نون کے نو منتخب سپیکر عبدالخالق جگزئی سے حلف لیا. بعد ازاں حلف لینے کے بعد سپیکر صوبائی اسمبلی عبدالخالق جگزئی نے نو منتخب ڈپٹی سپیکر غزالہ غولا سے حلف لیا. سپیکر اور ڈپٹی سپیکر کے انتخاب کے لیے ایوان میں کسی نے بھی عبدالخالق جگزئی اور غزالہ غولا کے مقابلے میں کاغذات نامزدگی جمع نہیں کروائے. مد مقابل کوئی بھی امیدوار سامنے نہ آنے پر عبدالخالق جگزئی اور غزالہ غولا کو بلا مقابلہ سپیکر بلوچستان اسمبلی اور ڈپٹی سپیکر منتخب کیا گیا.